أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات محترم، مبارک بات پیش کرنا واجب الاحترام یقیناً بیکر خلوص جناب نور سمن سپرا صاحب، آپ دے تمام رفقاء جنہوں نے اس پاک محفل جس انداز نال بھی حصہ لیا، خالق کائنات صاحب دی حاضری اے محنت مودت محبت قبول فرمائے، نظرانہ قبول فرمائے اور اجر عظیم عطا فرمائے. موزے سامعین، انہاں دی محبت دا شکریہ کہ زندگی وچ ایک واری پھر سرکار دے ذکر واسطے چن لیا. کسی کو خواب کسی کو خیال دیتا ہے، کسی کو حسن کسی کو جمال دیتا ہے، اتارتا ہے فلک سے من و سلوا اور کسی کو رزق کے حلال دیتا ہے. میں اس سے قطرہ شبنم کی بھیک مانگتا ہوں، وہ میری جانب سمندر اچھال دیتا ہے، وہ میری جانب سمندر اچھال دیتا ہے. جھکتی ہیں سب کی جبینیں تو حرم میں کچھ ہے، لوگ اشک بہاتے ہیں تو غم میں کچھ ہے، اور بلا وجہ کوئی کسی پہ مرتا نہیں نصیر، ہم پہ کوئی مرتا ہے تو ہم میں کچھ ہے، ہم پہ کوئی مرتا ہے تو ہم میں کچھ ہے. بڑی نوازش نلین باز، سارے دوستوں کا شکریہ. اللہ پاک صاحب کی حاضری قبول فرمائے. جب تیری بات کان پڑتی ہے، عاطف بھائی، جب تیری بات کان پڑتی ہے تنے بے جاں میں جان پڑتی ہے، جب تیری بات کان پڑتی ہے تنے بے جاں میں جان پڑتی ہے، اور فاصلہ کچھ نہیں تیرے در تک زندگی درمیان پڑتی ہے، زندگی درمیان پڑتی ہے. مسلمانہ ہمیشہ دل دی تختی پہنچ رکھی کر، متا کا نوٹ کہیں ویلے عبارت کرنی پہ جاوی، اور صدا تکویم بستر تے باوضو ہو کے ستا کر، متا خواب وچ مدینے دی زیارت کرنی پہ جاوی، متا خواب وچ مدینے دی زیارت کرنی پہ جاوی. ایک واری سارے دوست مل کے کریمہ کا دی ذات تے درود پاک دے نظرانہ پیش فرماؤ، کوئی زبان خاموش نہ رہے، مزید محفل بہتر ہو جائے. پڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمۃ للعالمین وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا خاتم النبیین. عاطف بھائی، تسی ماشاءاللہ بڑا خوبصورت پڑھ دیو، محفل دا سلسلہ ہے. نلین بھائی بھی روز محفل اٹینڈ کردے سنتے، کافی سارے دوست تشریف فرماؤ، تہاڈے وی سن لو. ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਹਿਫਲਾਂ ਬਾਹਰ ਪਿੰਡਾਂ ਵਾਲੇ ਸਜਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਕੋਈ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਕੋਈ ਸਿਲਸਿਲਾ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਜਿਹੜੀ ਮਹਿਫਲ ਵਿਹੜੇ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਘਰ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਜ਼ਰਾ ਨੀਅਤ ਵੀ ਹੋਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕੋਈ ਉਹਦਾ ਮਜ਼ਾ ਵੀ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਲੈਣਾ. ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਦੂਸਰੀ ਤੀਸਰੀ ਮਹਿਫਲ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣੇ ਰੂਟੀਨ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ. کہ سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ. تھوڑی تھوڑی جی دیر بس میں کوشش کرنی ہے کہ سائیاں دی نگاہ ہو جائے، یا کسی فقیر دی ڈیوٹی لگ جائے کہ نور سمجھ محفل سجائیے، ذکر ہو رہا ہے. جی میں قبلہ نلین بھائی، سائیں تے براول برا مہربان نظر ہو جائے، یا کسی فقیر دی ڈیوٹی لگ جائے بھی محفل جانا. ہاں جی، کوشش ہے کرنی ہے تھوڑی جی، بس میرے نال رہنا، پھر انشاءاللہ تھوڑے ذوق دے مطابق. ایک کلام میری مرضی دا، تے پھر انشاءاللہ تھوڑے ذوق دے مطابق میں پیش کرنا. توجہ رکھنا، ایمان تازہ ہو سی. آہ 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 آہ
چن لے بدنام جہاں تے سہ سے ساتھ کرم حضور کمایا ہے ہاتھ چومدی رہی مخلوق خدا دی مڑ ایہو جیا وقت وی آیا سر تابش بٹیا ہے سائیں دے سر تے سنبھالی رکھے او زہرا پاک دا بابا اے جہاں سانوں پالی رکھے بھلا ہوئے علی دیا جڑے دور نہ
آلِ زہرہ